السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، خوش آمدید اسلام کی دنیا میں۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کے متعارف نہ ہی صرف ہم مسلمان ہیں بلکہ غیر مسلم بھی کیا خوب کہتے ہیں۔ پنڈت جواہر لال نہرو نے کہا تھا، امام حسین علیہ السلام کی قربانی کسی ایک قوم کی نہیں بلکہ سب کے لیے ہے، یہ صراط مستقیم کی اعلیٰ ترین مثال ہے۔ مزید معلومات کے لیے اسلام کی دنیا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ سوالات، جوابات اور اصلاح کے لیے ہمیں واٹس اپ کریں یا میل کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔